अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अपना हम अगला रुकू देखते हैं, सूरह बकरा का 34वां रुकू, 34 रुकू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो ईमान लाए हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। अनफ़िक़ू, तुम खर्च करो। मिम्मा रज़क़नाकुम, उसमें से जो रिस्क दिया हमने तुमको। मिन क़ब्ली, इससे पहले के अन यातिया, कि आ जाए। यौम ला बैउन, वो दिन नहीं, ला नहीं, बैउन कोई तिजारत, फ़ी जिसमें, वला खुल्लतुन और ना कोई दोस्ती, वला शफ़ाअ और ना कोई सिफारिश, वल काफ़िरूना और जो काफिर लोग हैं, हुमुज़ ज़ालिमून वही ज़ालिम हैं। अल्लाहु ला इलाहा, अल्लाह नहीं कोई माबूद, इल्लाहु मगर वो, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, यानी नहीं कोई माबूद मगर वो अल्लाह। अल हय्युल क़य्यूम, ज़िंदा है, कायम रहने वाला है, बाकी रहने वाला है। हमेशा कायम रहने वाले से मुराद है कि हमेशा से और हमेशा रहने वाला है। ला ताख़ुज़ुहु, नहीं पकड़ती उसको, सिनतुन नींद, वला नौम और ना ऊँघ, ला ताख़ुज़ुहु नहीं पकड़ती उसको, सिनतु ऊँघ, वला नौम और ना नींद। लहू मा फ़िस समावाती, उसी के लिए है, लहू उसी के लिए है, अल्लाह के लिए है। मा फ़िस समावाती, जो कुछ आसमानों में है, व मा फ़िल अर्द और जो कुछ ज़मीन में है। मन ज़ल्लज़ी, कौन है जो, यशफ़ाउ वो सिफारिश कर सके, इंदहु उसके पास, इल्ला बिइज़्निह मगर साथ उसके इज़्न के, साथ उसके हुक्म के। यअलमु, वो जानता है, माँ जो कुछ, बैन अयदीहिम दरमियान में है, उनके हाथों के या उनके सामने, व मा खल्फहुम और जो कुछ उनके पीछे है। यानी अल्लाह पाक जो सामने है और जो पीछे है हर शय से वाकिफ़ है। वला युहीतूना, और नहीं वो अहाता कर सकते, बिशैइन कुछ भी, मिन इल्मिही उसके इल्म में से, अल्लाह के यानी अल्लाह के इल्म में से, इल्ला बिमाशा मगर जो वो चाहे, यानी जितना अल्लाह चाहे। वसिय कुर्सियु, वसी है उसकी कुर्सी, अस्समावाति वल अर्द आसमानों में और ज़मीन में। यस वसिया, वसी है, समोए हुए है उसकी कुर्सी आसमानों को और ज़मीन को। वला यऊदुहु, और नहीं थकाती उसे, हिफ्ज़ुहुमा इन दोनों की हिफाजत। वहुवल अलीयुल अज़ीम, और वो बहुत अज़ीम, अलीयुन अज़ीम बुलंदतर, अज़ीम भी, अली बुलंदतर, अज़ीम अज़ीम, बहुत बुलंदतर है और बहुत अज़ीम है। ये जो हमने आयतें पढ़ी है, इसमें जो सबसे पहले जो हुक्म है कि अल्लाह की राह में ख़र्च करो, इससे पहले कि वो दिन आए जिसमें तिजारत नहीं होगी और ना कोई दोस्ती काम आएगी और ना कोई सिफारिश, इससे मुराद क़यामत का दिन है। तो उससे पहले अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनकी राह में ख़र्च करो। अल्लाह की राह में ख़र्च करना एक ऐसा अमल है कि कहते हैं कि जो है अगर कोई शख्स जन्नत का, अगर कोई शख्स वापस जाना चाहेगा, अव्वल तो जन्नत से कोई निकलना नहीं चाहेगा, लेकिन अगर कोई निकलना चाहेगा तो वो ये ख्वाहिश करेगा कि वो दुनिया में जाए और जाके सदका खैरात करे, क्योंकि वो उसका अजर देख चुका होगा। वो सदका खैरात के लिए वो जो है ना वापस आना चाहेगा, इतना ज़्यादा अजर है। तो अल्लाह ताला कह रहे क़यामत के उस दिन से पहले, जिस दिन कोई चीज़ किसी के काम नहीं आएगी, अल्लाह की राह में ख़र्च करो। तो अल्लाह ताला ये हुक्म दे रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद जो आयत है, इसको अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ये आयतुल कुर्सी है, जिसको जो सूरह बकरा का दिल कहा जाता है इसको, आयत को। और जो है सबसे लंबी आयत है कुरान पाक की, और ये ऐसी आयत है जो कि जिसमें इंसान के लिए हिफाजत है। इसके बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, बेशुमार दर्जे हैं। इसको कसरत से पढ़ना, इसको जो है रोज़ाना कम से कम एक दफ़ा पढ़ लेने से आप, अल्लाह ताला जो है फ़रिश्ते मुकर्रर कर देते हैं जो आपकी हिफाजत करते हैं। ख़ास तौर पर सोने से पहले पढ़ना, दिन में पढ़ना, ये इन्हीं एक ऐसी आयत है जिसकी बेशबहा बरकतें हैं और अल्लाह ताला ने इसमें हिफाजत रखी है अपने बंदों की। जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है उस घर में जो है ये जादू और ये शैतान और जो है ये सारे जो है वहाँ पे असर नहीं करते हैं। बाकी पढ़ने वाले का ईमान और यकीन होता है
کہ آپ کس نے یقین سے پڑھتے ہو، لیکن اللہ کے کلام کا جو اثر اور طاقت ہے وہ برحق ہے، اور اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جو ہے حفاظت جو ہے اس آیت کے ذریعے جو ہے وہ دی گئی ہے۔ یعنی یہ ایک سورہ فاتحہ اور ایک آیت الکرسی، یہ دو، وہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ دو وہ جو تھی جب ان کی نازل ہوئی تھی تو شیطان نے اپنے سر میں خاک ڈالی تھی کہ وہ رسوا ہو گیا، وہ تو ہلاک ہو گیا وہ تو اللہ تو اس کو جو ہے اب میری ہے کہ میں کہوں گی کہ سب لوگ دن میں جو ہے کثرت سے نہیں پڑھ سکتے تو دن میں صبح و شام 2-3 دفعہ ضرور اس کو پڑھا کریں۔ اس میں اس کی بہت حفاظت ہے، پڑھ کر اپنے بچوں پر پڑھیں، اپنے گھر پر پڑھیں، اس کو ضرور اس کی تلاوت کیا کریں۔ لا اکراہ فی الدین، نہیں کوئی زبردستی دین میں، یعنی دین میں داخل کرنے میں آپ کسی کو جبراً پکڑ کر مسلمان نہیں کر سکتے، یہ اسلام میں داخل ہونے میں کوئی دین نہیں ہے۔ قد تبین الرشد، تحقیق واضح ہو چکی رشد بھلائی ہدایت، من الغی ٹیڑھ سے، غی ٹیڑھ کجی گمراہی، یہ واضح ہو چکی ہے جو ہے تحقیق واضح ہو گئی جو بھلائی ہے اور نیکی ہے وہ ٹیڑھ سے الگ ہو گئی، واضح ہو گئی، الگ ہو گئے دونوں راستے۔ فَمَن یکفر بالطاغوت، پس جو کوئی کفر کرتا ہے طاغوت کا، طاغوت کہتے ہیں شیطان کو، شیطانی طاقتوں کو، باطل معبودوں کو، جھوٹے خداؤں کو بھی طاغوت کہتے ہیں، شیطان کو طاغوت کہتے ہیں، بری طاقتوں کو طاغوت کہتے ہیں۔ تو جو کوئی ان کا کفر کرتا ہے، انکار کرتا ہے ان کا، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، اور وہ ایمان لاتا ہے اللہ پر، فَقَدِ اسْتَمْسَكَ، پس تحقیق تھام لیا اس نے، بالعروۃ الوثقی، بالعروہ کڑا اس کا مضبوط، بہت مضبوط کڑا اس نے تھام لیا، مضبوط سہارا اس نے تھام لیا، لا انفصام لہا، نہیں ٹوٹنا اس کے لیے، یعنی اس شخص نے جس نے یہ کڑا تھام لیا اس کے لیے یہ سہارا، جو یہ ساتھ ہے، یہ جو سہارا یہ کبھی نہیں ٹوٹتا۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ بہت سننے والا اور بہت جاننے والا ہے، خوب جاننے والا ہے۔ اللہ ولی الذین، اللہ ولی ہے، ساتھی ہے، دوست ہے، الذین آمنوا، ان لوگوں کا جو ایمان لائے، یخرجہم، وہ نکالتا ہے ان کو، یعنی اللہ نکالتا ہے ان لوگوں کو، یخرجہم من الظلمات، وہ نکالتا ہے انہیں ظلمات سے، اندھیروں سے، الی النور، طرف نور کے، والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اولیاؤہم الطاغوت، وہ دوست ہیں، وہ ولی ہیں طاغوت کے، جو کفر کرنے والے ہیں وہ دوست ہیں طاغوت کے، یخرجونہم، وہ نکالتا ہے انہیں، یعنی طاغوت نکالتا ہے ان لوگوں کو، من النوری، نور سے، الی الظلمات، طرف اندھیروں کے، اولئک اصحاب النار، یہی وہ لوگ ہیں جو صاحب نار ہیں، یہ آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، اس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق دے۔ اس میں جو آیت الکرسی ہے اس کو ضرور دن میں پڑھا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے ہماری اولادوں کی اور ہمارے گھروں کی، اور اس قرآن پاک کو سمجھے۔ دیکھیں اس میں ان آیتوں میں بڑی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو اللہ کا سہارا ہے وہ بہت مضبوط سہارا ہے، جو شیطان کا، باطل خداؤں کا، تمام طاغوت، تمام باطل خدا، کتنے باطل خدا ہیں جن کا ہم نے اپنا خوف اپنے سروں پہ سوار کیا ہوتا ہے۔ ہمارے کیا کہ لوگ ہی نہیں کہتے جی، بڑا ہمیں جملہ ہوتا ہے لوگ کیا کہیں گے، تو ایسے نہیں، جس نے ان سب کا، تمام باطل خداؤں کا انکار کیا، باطل معبودوں کا انکار کیا اور ایک اللہ پر جو ایمان لایا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس نے ایسا مضبوط سہارا پکڑ لیا جو اس کے لیے کبھی نہیں ٹوٹے گا، اور اللہ دوست ہے۔ دیکھیں اللہ کتنے پیار سے کہتا ہے کہ وہ دوست ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے، کتنا اللہ پیار جتاتا ہے اپنے اہل ایمان جو ہے، ایمان لانے والے بندے ان کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اندھیروں سے، اندھیرے کیا ہوتے ہیں؟ جہاں ظلم ہوتا ہے، جہاں مشکلات ہوتی ہیں، جہاں جو ہے تکالیف ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ظلمات سے، اندھیروں سے، جہاں غفلت اور گمراہی ہوتی ہے، جہالت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ انہیں ان ظلمات سے نکال کے نور کی طرف لے آتا ہے اپنے بندوں کو۔ اور جو لوگ جو ہے دوستی رکھتے ہیں طاغوت سے، جن کا طاغوت دوست ہوتا ہے، وہ ان کو نور سے نکال کے واپس اندھیروں میں لے جاتا ہے، اور وہ جو ہے وہ جہنم والے ہیں اور پھر وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور اللہ ہمیں صاحب ایمان بنائے اور ہم سب کو جو ہے ایمان پر قائم رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ ترجمہ سمجھ آئے اور لائک کیجیے گا، اس کو شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔